بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویورز، آج ہم بات کریں گے جاپان کے ون ین کوئن کے بارے میں. یہ اس ٹائم کے امپیریئر ہیسی تھے جن کا دور حکومت 1999 سے 2019 تک رہا. یہ کوئن ایشو کیے جاپان کی حکومت نے, اور اس کا جو منٹ ہے وہ بھی جاپان منٹ ہے. تو یہ اسٹینڈرڈ سرکولیشن ٹائپ کوئن ہے. ان کا جو منٹیج ایئر ہے 1999 یعنی 1989 سے لے کے 2019 تک ہے. اس ٹائم کیلنڈر تھا جیپنیزی ہیسی ایرا, اور اس کوئن کی ویلیو ہے 1 ین. 1 ین اگر ہم پاکستانی روپیز میں تبدیل کریں تو یہ بنے گا 1 JPY اکول ٹو PKR 1.82, یعنی 1 ین پاکستانی 1.82 روپے کا بنتا ہے. اس کرنسی کا نام ین ہے, اور یہ باقاعدہ جاپان کے اندر 1971 سے چلتی آ رہی ہے. اس کی کمپوزیشن ہے, جو اس میں دھات استعمال ہوئی ہے وہ ہے ایلومینیم, یعنی کہ سلور جسے کہتے ہیں, سلور چاندی والا نہیں, دوسرا عام سلور. یہ ایلومینیم ہے, یہ 100% ایلومینیم کے کوئن ہے, اور اس کا جو ویٹ ہے وہ ہے 1 گرام, اور اس کا جو ڈایا میٹر ہے یعنی گلائی ہے وہ ہے 20 ملی میٹر. اس کی جو تھکنیس موٹائی ہے وہ ہے 1.2 ملی میٹر. شیپ اس کی راؤنڈ ہے یعنی گول ہے. اس کے اوپر یہ باقاعدہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے 1 ین, اور نیچے جو اس کے لکھا ہوا ہے یعنی واضح طور پہ یہ, اور یہ نیچے, یہ اس کا مطلب ہے اسٹیٹ آف جاپان. یہ جیپنیز لینگویج میں لکھا ہوا ہے اسٹیٹ آف جاپان, اور یہ 1 لکھا ہوا ہے, 1 کا مطلب ہے, اور نیچے ین, 1 ین. تو یہ ویلیو کے اعتبار سے اگر ہم اس کی ویلیو لگائیں تو اس کی ویلیو کوئی اتنی خاص نہیں ہے. یہ عام اسٹینڈرڈ سرکولیشن کوئن ہے, اور پاکستانی 1.82 روپے کا ایک کوئن آپ کو مل سکتا ہے. تو یہ جاپان کے ہیسی 1 ین کوئن کے بارے میں. اگر آپ کو چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی فلم ویڈیو بر وقت ملتی رہے. دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنا ڈھیروں خیال رکھیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.